अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जब मैंने बात की, आई वाज थिंकिंग अबाउट इट कि मैं किस मौजू पे बात करूँगी तुम लोगों से। तो जो ही मैंने अपनी डायरी खोली ना, तो मेरी डायरी में सूरह कहफ की ये आयत निकल आई ना, और मैं हैरान रह गई कि ये कोई कोइंसिडेंस नहीं है, कोई इत्तेफाकात नहीं है, सारा कुछ अल्लाह करीम की तरफ से, यानी एक एक ऐसा निज़ाम है जिसके तहत हम ये सारे एक्ट कर रहे होते हैं। आज मैं अपने बच्चों से बात कर रही थी, स्टूडेंट से, कि अगर तुम मेरे घर आओ और मैं तुम्हारे लिए खाने का बेहतरीन इंतज़ाम करूं, वो खाना सिर्फ मेरा वो माथा देखता है कि मैं किस तरह एक्ट करती हूँ, मैं तुम्हें क्या मोहब्बत से प्यार से पेश आती हूँ, या मैं तुम्हें अपने आसाप पे सवार करती हूँ कि ओह मेरे घर का जो है वो ख़र्चा हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। अल्लाह ताला हमारा माथा देख रहा है, बाकी अल्लाह करीम जो है ना, वो तेरा रिस्क लिख चुका है उधर। तो इसी तरह जो हम कमाते हैं, जो हम दुनिया में जो हमारा हासिल करने का जो तरीक़ा है, अल्लाह ताला उसको देखता है कि ये बंदा क्या क्या करता है। बाकी जो हमें मिलना है वो लिख चुका है, हमारा हासिल करने का तरीक़ा वो देखता है, ठीक है? तो ये भी जब मैंने अपनी डायरी खोली तो उसमें ये वाली आयत मेरे सामने थी। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि और रोके रख अपने आप को उनके साथ जो पुकारते हैं अपने रब को सुबह शाम, तालिब हैं इसके मुँह के। जैसे नहीं कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं, कुल्लु मन अलैहा फ़ान व यब्का वजहु रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम। हर चीज़ को फ़ना है और हर चीज़ तेरे रब के चेहरे की तरफ पलट रही है। तो हर चीज़ अल्लाह करीम के चेहरे की तरफ तो पलट रही है, हम सारे उस तरफ इकट्ठे हो रहे हैं, हम सब ने उधर जाना है। तो ये याद रखना कि हम दुनिया में जो भी काम करते हैं, वो जैसे अल्लाह पाक ने अपना एक तर्ज़ फ़िक्र इंट्रोड्यूस करवाया। जब आदम अलैहिस्सलाम को भेजा तो अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को एक तरीक़ा-ए-कार दे के भेजा कि भई तुम इस तरह काम करना, ये तरीक़ा होगा, ये मेरा पसंदीदा है। अपने ही मुकाबले पे अल्लाह पाक ने ख़ुद ही एक तरीक़ा, एक एक तर्ज़ फ़िक्र इंट्रोड्यूस करवाया, वो शैतानी तर्ज़ फ़िक्र है। तो हम जो भी एक्ट करते हैं, हम जो भी अमल करते हैं, वो हमारा अमल या तो शैतान के तर्ज़ फ़िक्र पे होगा या रहमान के तर्ज़ फ़िक्र पे होगा। और जब अल्लाह ताला शैतान को जहन्नुम से निकाल रहा था ना मरदूद बना के, तो शैतान ने अल्लाह ताला को कहा था कि अल्लाह, मैं ना, मुझे तेरी इज़्ज़त की कसम, मैं तेरे बंदों को तेरे रास्ते से भटकाता रहूँगा। तो अल्लाह ताला ने फरमाया था कि जो मेरे बंदे होंगे वो तेरे घाव में, तेरे घात में नहीं आएँगे, वो तेरे बारे में नहीं आएँगे, जो मेरे बंदे होंगे। इसका मतलब है कि जो शैतानी तर्ज़ फ़िक्र या शैतान के दिए गए निज़ाम के मुताबिक एक्ट करते हैं, वो फिर अल्लाह करीम के बंदे ही नहीं रहते, उनका मुकम्मल सर्कल ही चेंज हो जाता है। तो जब हमारा रास्ता ही देखो, दरमियानी रास्ता हमेशा बड़ा वो अजीब-सा होता है, ख़राब होता है। और वासिफ़ और वासिफ़ फरमाते हैं ना, अल्लाह ताला तुम्हें एक रास्ते का सफ़र इनायत करे, दो राह अज़ाब होता है। तो अक्सर मैं सोचती हूँ कि हमारे दौर में तो दो राहें होते थे, अब जो जवान तबका जहाँ पर है ना, वो सद राहों पे खड़े हैं। 100-100 रास्ते हैं उसमें, जिसमें से उन्होंने अपना सही वाला रास्ता चुनना है। तो जो तुम्हारा ये जो एरा है, ये जो मामला है, ये तो बहुत ज़्यादा घना हो रहा है, बहुत ज़्यादा ख़तरनाक, क्योंकि यहाँ पर अब नेकोबत का फ़र्क रखना जो है ना, वो बहुत ज़्यादा मुश्किल। तुम लोग तो बिल्कुल दोधारी तलवार पे चल रहे हो। तो ये याद रखना कि एक रास्ता अल्लाह करीम का है, एक रास्ता शैतान का है। तो तुम रोके रख अपने आप को उनके साथ जो पुकारते हैं अपने रब को सुबह शाम, तालिब हैं उसके मुँह के। और ना दौड़ें तेरी आँखें उसको छोड़कर तलाश में रौनक़ ज़िंदगानी की। यहाँ मैं ये बात वाज़ेह कर दूँ कि अल्लाह ताला फ़रमाते हैं, अल्लाह ताला के बारे में है कि निगाहें उसे नहीं पा सकती, वो पा लेता है निगाहों को। अगर तुम अल्लाह ताला को ढूँढ रहे हो ना, तुम हर जगह अल्लाह ताला को पाने की जुस्तजू में हो, तुम उसे नहीं पा सकते। लेकिन वो अपने जुस्तजू वालों को उचक लेता है, वो अपने जुस्तजू वालों को सेलेक्ट करके अपनी तरफ बुला लेता है। हमारा काम है जुस्तजू रखना।
وہ کہتے ہیں نا کہ ہے دیکھنے کی چاہ تو نظریں جمائے رکھ، پردہ ہو یا نقاب سے رکھتا ضرور ہے۔ تو اگر ہم ایک پوائنٹ پہ رہیں، فوکسڈ رہیں، تو نقاب اترے گا، حقیقت کھلے گی۔ اور حقیقت میں کل مجھے ایک بات کی سمجھ آئی تھی، اللہ تعالیٰ نے مجھے سمجھایا تھا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں ویسے ہی نا کوئی گانا سن رہی تھی، تو اس گانے میں کہتے ہیں کہ اس میں کیا ورڈس تھے؟ ندیاں نے فقط کہا گم ہو جا، جو بہہ گیا، جو رہ گیا رہ گیا۔ تو وہاں پر میرا دماغ بہت زیادہ اس گانے کے اندر جا کے، اچھا اس کا ایک ایک لفظ مجھ پہ اثر انداز ہو رہا تھا، ایک ایک چیز مجھ پہ اثر انداز ہو رہی تھی۔ اور پھر مجھے ایک بات کی سمجھ آ گئی کہ جو دنیا ہے اس کا سب کچھ ایک ایبسٹریکٹ آرٹ کی طرح ہے۔ جیسے ایبسٹریکٹ آرٹ ہے نا، تجریدی جو آرٹ ہے، اس میں ہمیں پتہ نہیں چلتا کہ مصور کے دماغ میں کیا چل رہا ہے۔ ہم اس کو اپنے اپنے میننگ وہ اپنے اپنے میننگ دیتے رہتے ہیں، لیکن ہمیں یہ نہیں پتہ چلتا کہ مصور کیا کہنا چاہ رہا ہے۔ تو اس تجریدی آرٹ کو، ایون میں خود کو اپنے وجود کو دیکھوں تو ایون جو میری ناک ہے، جو میرے کان ہے، جو میری انگلیاں ہیں، جو میرا وجود سارے کا سارا، ہر چیز، ہر نام ایک تجریدی، ایک ایبسٹریکٹ آرٹ کی طرح ہے۔ اور اس میں جب تک ہم مصور سے رابطہ نہ کریں، اور مصور بھی کیا؟ مصور بھی وہ جو کہتا ہے کہ یصورکم فی الارحام، وہ جو ماں کے پیٹ میں تیری صورت گری کرتا ہے، جب ماں کو بھی پتہ نہیں ہوتا کہ جو بچہ میرے وجود میں پل رہا ہے اس بچے کی شکل صورت کیسی ہوگی، اس کے بال، اس کی آنکھیں کیسی ہوگی، وہ جانتا ہے، وہ وہاں پر ہماری صورت گریاں کرتا ہے۔ تو سوچو کہ اس ایبسٹریکٹ آرٹ کو سمجھنے کے لیے، اس کو ہم مصور کے بغیر سمجھ سکتے ہیں؟ جب تک ہمارا مصور سے رابطہ نہ ہو، کیا ہم اسے سمجھ سکتے ہیں کہ مصور کیا دکھانا چاہتا ہے، کیا بتانا چاہتا ہے، اور کیا کروانا چاہتا ہے، اور کیا کہنا چاہتا ہے؟ ٹھیک ہے؟ تو نہ دوڑیں تیری آنکھیں ان کو چھوڑ کر، تلاش میں رونق زندگانی کی۔ یہ دنیا کی رونق، یہ سب کچھ کھیل تماشا ہے، یہ مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے اللہ پاک کے ہاں۔ اور اللہ تعالیٰ نے خود اس کو دھوکہ کر، بنانے والے نے دھوکہ قرار دیا، ہم تو نہیں کہہ رہے، بنانے والا خود کہہ رہے کہ یہ دھوکہ ہے۔ اور نہ کہا مان ان کا جس کا دل غافل کیا ہم نے اپنی یاد سے، اللہ تعالیٰ معاف رکھے جس کا دل غافل کیا ہم نے اپنی یاد سے۔ یعنی اللہ پاک نے وہ پتہ ہے کس کے دل غافل کرتا ہے؟ جو شیطان کے راستے پہ چل پڑتے ہیں نا، چلتے ہیں چلتے ہیں چلتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ ان کی دلوں پہ مہر لگا دیتا ہے، ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوۃ ولہم عذاب عظیم، اور ایک پردہ ان کے سامنے تن جاتا ہے۔ تو نہ کہا مان اس کا جس کا دل غافل کیا ہم نے اپنی یاد سے۔ ٹھیک ہے؟ یہاں پر اللہ پاک کا یہ نہیں ہے کہ اللہ پاک نے اس بندے کو، اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ کوئی دشمنی کر رہے ہیں اور اس کا دل غافل کیا۔ ہمارے ہی ایکٹ کے نتیجے میں ہمارے دل اس راستے پہ چل پڑتے ہیں جو غفلت کا راستہ ہے، اور پیچھے پڑا ہوا ہے اپنی خوشی کے، اور اس کا کام ہے حد پہ نہ رہنا۔ حد اللہ پاک نے ہمیں دکھائی ہیں، اللہ تعالیٰ نے اپنی حدود دکھا دی ہیں۔ لوگ کہتے ہیں یہ فلانا انتہا پرست ہے، انتہا پسند ہے، اللہ پاک نے حدود ہمارے آگے رکھ دی ہے، یہاں خبردار اسے آگے مت پڑھنا۔ تو یہ یاد رکھنا کہ اللہ تعالیٰ نے کسی کو، مطلب اللہ تعالیٰ بن مانگے دیتا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں ہر چیز بن مانگے عنایت کرتا ہے، لیکن واحد ہدایت ایسی چیز ہے جو وہ بن مانگے نہیں دیتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب کوئی ہدایت طلب کرتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اپنے آپ کو کہیں نہ کہیں ایسا سمجھتا ہے کہ جب تک اللہ تعالیٰ اس کا ساتھ نہیں دے گا، یا اللہ تعالیٰ اس کو سمجھائے گا نہیں، اللہ تعالیٰ اس کو ایسے استاد نہیں دے گا، اللہ تعالیٰ اور پتہ ہے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نا الرحمن علم القرآن، رحمان جس نے قرآن کی تعلیم دی۔ تو اصل میں جو ہمیں تعلیم مل رہی ہے اس کے بیک پہ سب سے بڑی ذات تو اللہ کریم ہی کی ہے، وہی لگا ہوا ہے، وہی ہمارے ساتھ یہ سارا کچھ، اور ہمارے ہی مانگنے پہ۔ ٹھیک ہے؟ جب ہم مانگیں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے گا۔ تو ان لوگوں کے پیچھے، ان لوگوں کے ساتھ ہم نے نہیں چلنا جو پیچھے پڑا ہوا ہے اپنی خوشی کے،
وہ اپنی خوشی دیکھ رہا اور یہ نہیں دیکھ رہا کہ اللہ تعالیٰ کیا کہنا چاہتا ہے، اور اس کا کام ہے حد پہ نہ رہنا۔ کون سی حد؟ جو اللہ پاک نے ہمیں عنایت کی ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے سامنے جو حدود رکھی ہیں، ان حدود کی پاسداری کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ہم نے ہدایت طلب کرنی ہے، اللہ تعالیٰ سے ساتھ مانگنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ رہے، اللہ تعالیٰ ہم سب پہ اپنا رحم و کرم فرمائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو خوش رکھے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔